آج میں دس محرم کے حوالے سے ایک عمل آپ کے بارگاہ میں میں پیش کر رہا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما یرید اللہ لیوزہ با ابکم رجسہ اہل البیت ویتاہرکم تتہیرہ اللہم صلی اللہ محمد وعلى محمد وج الفر السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ کا بہت بہت شکریہ اپنے ویڈیو دیکھنے کے لیے وقت نکالا اللہ پاک آپ کو اپنے میں رکھے درود السلام ہو محمد وال محمد کی پاک ذریعت پر جنہوں نے اپنے خون سے اللہ کے دین کو سیراب کیا اور لانت و بزاری ہو محمد وال محمد کے ان نجس دشمنوں پر مولا کے قاتلوں پر جنہوں نے میرے امام کو اور ان کی پاک ذریعت کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا اور کربلا کے سیراب میں بے جرم و خطا جو ہے وہ ان کا خون بہایا تو آج آپ کی بارگاہ میں سب سے پہلے تو حضرت امام حسین علیہ وسلم کی شہادت کی تعزیت تمام مومنین کو میں پیش کرتا ہوں تمام سادات کو پیش کرتا ہوں تمام غیر سادات کو پیش کرتا ہوں جنات کو پیش کرتا ہوں موقعات کو پیش کرتا ہوں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو تعزیت پیش کرتا ہوں امام زمانہ صلی اللہ علیہ کو تعزیت پیش کرتا ہوں میرے مولا کے خون کے وارث کو تاجر پیش کرتا ہوں سیدہ فاطمہ مزارہ سلام اللہ علیہ کو تاظر پیش کرتا ہوں صو اللہ کو تاجر پیش کرتا ہوں اللہ کے پاک فرشتوں کو تاظر پیش کرتا ہوں کائنات کے ذرے ذرے کو مولا امام حسین السلام کی شہادت کے تاجر پیش کرتا ہوں کعبے کی دیواروں کو تاجر پیش کرتا ہوں مسجد نبوی کو تاذر پیش کرتا ہوں مسجد اقصا کو تاجر پیش کرتا ہوں اللہ کے آسمان کو تاجر پیش کرتا ہوں زمین کو تاظیر پیش کرتا ہوں جنات کو تاجر پیش کرتا ہوں درختوں کو تاظیر پیش کرتا ہوں پہاڑوں کو تاجر پیش کرتا ہوں ہواؤں کو تاجیر پیش کرتا ہوں سورج کو تاظیر پیش کرتا ہوں چاند کو تاظیر پیش کرتا ہوں کائنات کے ذرہ ذرے نے میرے مولا امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا سوگ بنایا تو کائنات کے ذرہ ذرے کو میں مولا کی شہادت کی تاجر پیش کرتا ہوں اور آج میں دس محرم کے حوالے سے ایک عمل آپ کی بارگاہ میں میں پیش کر رہا ہوں یہ عمل آپ نے نہ کبھی کسی سے سنا ہوگا یہ عمل نہ آپ نے کبھی جو وہ پڑھا ہوگا نہ ہی کیا ہوگا یہ چھٹی چھٹیس کہتی ہے ٹھیک ہے تو آج میں آپ کی بارگاہ میں پہلی اور یقین ہے انشاءاللہ اللہ محمد علی محمد کا یہ میرا یقین ہے کہ یوٹیوب کے اوپر بھی آپ کو پہلی مرتبہ یہ عمل مل رہا ہے ٹھیک ہے تو اس عمل کی قدر کیجئے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا آنے والا سارا سال ٹھیک ہے بہت زیادہ جو ہے وہ اچھا گزرے آپ کے رزق میں برکت رہے ٹھیک ہے آپ اگر اس صاحب اولاد ہونا چاہتے تو اس کے لیے بھی یہ عمل ہے ٹھیک ہے اگر آپ کے گھر میں رزق کے معاملہ ترقی پرموشن کامیابی کے حوالے سے کہیں جانا چاہتے ہیں سفر کے حوالے سے ٹھیک ہے مولا کی شفقت حاصل کرنے کے حوالے سے اور روحانیت کو حاصل کرنے کے حوالے سے ٹھیک ہے کہ تمام آئیس دیکھیں میری بات سنیں یہ چھوٹی بات نہیں ہوتی کہ سوالہ کا انبیاء آپ کو ایسے کر کے دیکھیں ٹھیک ہے اللہ کے فرشتہ عبادت چھوڑ کے آپ کو ایسے کر کے دیکھیں یہ کون ہے یہ چھوٹی بات نہیں ہوتی کہ سرکار امام جاتی مام زمانہ سلا نے آپ کو ایسے کر کے دیکھے کہ یہ جو عمل کر رہے ہیں یعنی روحانیت کو سوالاک انبیاء، فرشتوں جنات، موکلات اماد معصومین ٹھیک ہے اہل بیت اولیاء کرام فقراء کی روحانیت کو ٹھیک اپ ہے اپنی طرف متوجہ کرنے کا یہ عمل آپ کے مرگ میں پیش کرو یہ کوئی خاص ایک کام کے لیے نہیں یہ آپ کی ہر حاجت کے لیے روحانیت کے لیے جب روحانیت نہ آ پھر مولا کے کرم جب آ جاتا ہے تو پھر ہر چیز ہو جاتی ہے ٹھیک ہے تو ہر حاجت آپ کی کوئی بھی حاجت ہو کسی قسم کی بھی حاجت ہو ٹھیک ہے آپ اس کو ذہن میں رکھ کے آپ عمل کریں گے تو آئندہ آنے والا سال انشاءاللہ آپ کا شاندار گزرے گا برکت کے حوالے سے رزق کے حوالے سے علم کے حوالے سے عمل کے حوالے سے کہیں جانا چاہتے ہیں سفر کے حوالے سے بندش ہے جادو تون ہر چیز ہے انشاءاللہ اللہ کا محمد والے محمد کا آپ کی ہو کیونکہ مقدر بلند کرنے کا نصیب بلند کرنے کا یہ عمل آپ کے بارے میں پیش کرو سب سے پہلے تو دس محرم کا جیسے ہی دن کا آغاز ہو مومنین قرآن پر تو یہ عمل واجب ہے اہل سنت بھائی جو ہے وہ ان کی مرضی ہے ان کے قیدے کی بات ہے وہ کریں تو زیادہ بہتر ہے ٹھیک ہے تو مومنین اس کو ضرور کیجئے گا نو محرم کی رات جسے ہم جو ہے وہ شب اشور بھی کہتے ہیں وہ ساری رات جائرہ مومن جاگ کر روتے ہوئے مجلس میں ازاداری میں گریہ کرتے ہوئے گزارتے ٹھیک ہے آپ نے اسی طرح گریہ کرتے ہوئے روتے ہوئے جو ہے وہ آزاداری کرنی ہے ساری رات ازان علی اکبر علیہ السلام والسلام سن کے ٹھیک ہے آپ نے فاقے کی نیت کر لینی ہے فاقہ کسی کہتے ہیں روزہ رکھنا گناہ ہے ٹھیک ہے دس محرم کو روزہ رکھنا گناہ ہے جی ہم شیان حیدر کرا کیونکہ روزہ رکھنا جو ہے وہ خوشی کی طرف اشارہ کرتا ہے تو دس محرم کو روزہ رکھنا یہ گناہ ہے ٹھیک ہے ہاں یہ کم محرم کا روزہ رکھ سکتے وہ لحدہ بات ہے وہ محرم سال کے آغاز کا اس کا مولانا کا فرمان اس کا بڑا ہے دس محرم کو روزہ رکھنا یہ گناہ ہے قبرستان جانا یہ گناہ ہے قبروں پہ مٹی بارن ہمارا یہاں پہ سلسلہ کوئی فرقہ وارد کو پھیلانا نہیں اپنے عقائد لوگوں کی اصلاح کرنا ہمارا مقصد ہے تو آپ نے ازانی علی اکبر علیہ السلام سننے کے بعد آپ نے فاقی کی نیت کر لینے کوئی چیز نہ کھانی ہے نہ کوئی چیز پینی ہے ٹھیک ہے آپ نے داری کرنی ہے جلوس کرنے شرک کرنی ہے ظاہر مومنین الکرام الحمدللہ رب العالمین ماتمداری ماتم داری کرنی ہے اور ماتم داری کرنے کے بعد زنجیز نہیں کرنی ہے زنجیزی کرنے کے بعد مولا کو پرسا دینے کے بعد کم از کم جسم سے ایک قطرہ بھی خون کا نکل ہے تو عبادت ہو جاتی ہے ساری سال کے عمال جو قبول ہو جاتے ہیں آپ نے سارے سال جو نماز پڑھی ہے وہ دس محرم کو قبول ہوتی ہے جب جسم سے پہلا قطرہ پودا ہے کہ عشق میں خون خوبصانی کرنا بہرحال تو آپ نے زنجیر زنی کرنی ہے ماتم کرنے کے بعد آپ نے زنجیزنی دو ڈھائی بجے تین بجے جب بھی آپ زنجیزنی زنی کرنا اس کے بعد نے آپ نے فاقہ توڑنا ہے ٹھیک ہے فاقہ آپ نے توڑنا ہے فاقہ توڑنے کے بعد جو بھی تبرک ہو جو بھی آپ نے کھانا وہ چیز آپ تبرک کے طور پر کھائیں کھانے کے بعد واجبات اور آپ نے پڑھنی پڑھنی ہے ٹھیک ہے مغرب عشاء جسے ہم شام غریبہ کہتے ہیں ٹھیک ہے شام غریبہ اب یہ عمل شام غریبہ کا ہے غور سے میری بات سنیے گا آپ نے جو ہے وہ غسل کر لینا ظاہرہ خون نکلا ہوگا جسم سے تو آپ نے غسل کر لینا غسل کرنے کے بعد نیا لبا یا دوسرے کپڑے آپ نے صاف ستھرے پہن لینے ٹھیک ہے اس عمل کے لیے نہ اگربتی کی ضرورت ہے نہ خوشب, خوشبو نہیں لگانی یہ شورا کی رات ہے غم کی رات ہے ٹھیک ہے اور بالکل سادگی کے ساتھ آپ نے یہ عمل کرنا ہے ٹھیک ہے عشاء کی نماز کے بعد یارہ ساڑھے یارہ بجے ٹھیک ہے آپ لے اپنے سارے کمرے کی یا اگر امام برگاہ کے اندر کرے تو یہ زیادہ بہتر ہے پر امام برگہ کے اندر ہو آپ تھوڑا ڈسٹرب ہو گئے کیونکہ مجلس وغیرہ ہو رہی ہوتی ہے ٹھیک ہے اور اس کے بعد سو ہوتے ہیں معاملہ تو Uh, قرآن پاک کی تلاوت ہو رہی ہوتی ہے اور نوہے uh, uh, لگے ہوتے ہیں تو اب ڈسٹرب ہو گیا گھر میں کر لیں بہتر ہے گھر کے آپ جہاں بھی کر رہے ہیں آپ نے پورے کمرے کے اندر لائٹس آپ نے آف کر دینی بالکل آف آف کر دینی بالکل ٹھیک آپ نے ایک موبتی کا موبتی ہوتی ہے نا موبتی اپنے پاس آپ نے جلا لینی ہے ٹھیک ہے موبتی پلیٹ میں رکھی موبتی مومبتیوں نے جلا دی بس اسی موبتی کی روشنی میں آپ نے عمل پڑھ ہے سورہ و فجر کی آپ نے تلاوت کرنی سورہ والفجر الفجر کی تلاوت آپ نے کر دی عشاء کی نماز کے بعد یہ سورہ والفجر جیسا کہ مولا کا فرمان ہے یہ سورہ والفجر حقیقت میں سورہ امام حسین علیہ السلام ہے ٹھیک ہے یہ سورہ والفجر جو ہے وہ ساری امام حسین علیہ السلام کے وجود کے تحریر ہے اور مولا میں خود شاہد ہوں اس بات کا کہ اس وقت آپ جو ظاہرین میری بات کی تائید کی جو کمنٹس میں آکے کے بتائیے گا کہ میں جو بات کروں بالکل ٹھیک ہے جب آپ کربلا مولا جائیں گے تو مولا کا جو میوزیم ہے نا میوزیم اس کے اندر آپ جائیں گے تو نا امامہ پڑا ہوا ہے مولا کے بچپن کا امامہ مولا امام حسین علیہ السلام کے بچپن کا امامہ اس امامے کے اوپر جا وہ زعفران کی سیاہی کے ساتھ سورہ وال فجر لکھی ہوئی ہے تو میں نے وہاں کے علماء کرام سے بات سنی تھی کہ مولا کے جو امامہ تھا نا مولا کا جو امام حسین علیہ السلام امامہ پیدا کرتے تھے اس کے اوپر مولا سورہ وال فجر اسی امامے کے پیچوں کے اوپر لکھی ہوتی تھی اللہ اکبر تو جب مولا شہید ہوئے مولا نے جب سجدہ ادا کیا ہے تو جب مولا نے اپنے نانا کے ماما پہنے تو اس کے اوپر بھی سورہ والفجر لکھی ہوئی تھی ٹھیک ہے سورہ والفر جب تفسیر ہے آ, شہادت حضرت امام حسین علیہ السلام کو جب آپ سورہ والفجر کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے تو آپ کو خود بخود اندازہ ہو جائے گا تو میں کیا بات کر رہا ہوں ٹھیک ہے عشاء کی نماز کے بعد آپ نے آ, سورہ والفر آپ نے ایک متبہ پڑھنی ہے ٹھیک ہے مومبتی پا صاحب نے ایک مطلب میں سورہ سورح وال فجر پڑھنی ہے سورہ وال فجر پڑھنے کے بعد آپ نے حضرت امام صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا ثواب جو حدیعہ, حدیعہ کرتے ہیں اس کے بعد آپ نے چودہ پندرہ منٹ تک آپ نے دعا مانگ ٹھیک دی. ہے جو بھی آپ کی دعا ہے جو آپ چاہتے ہیں کہ ایک سال تک وہ پوری ہو جائے اولاد کے حوالے سے شادی کے حوالے سے سفر کے حوالے سے جو بھی آپ کی دنیاوی ہے یا پھر مولا کی شفقت کے لیے مولا کی زیارت کے لیے مولا کے پاس یعنی خود چل کر زواری کے لیے زیارت اماصمین کے لیے کوئی بھی آپ کی حاجت ہے وہ انشاءاللہ پوری ہوگی یہ ایک رات کا یہ عمل آپ کریں انشاءاللہ دعا میں یاد رکھیے گا تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں خدا حافظ